خوش آمدید خواتین و حضرات. خواتین و حضرات، آج ہم اپنی اس ویڈیو میں راہل آریا اور اس جیسے جتنے دماغی مریض قسم کے ہندوز ہیں ان کو منہ توڑ جواب دیں گے اور بتائیں گے کہ ہندوؤں کی پیراڈائز ہے اور اس میں افسرائیں بھی ہیں. تو دوستوں، یہ دیکھیں ماں بھارتا ہے اور بک نمبر 12 کساری موہن گنگولی کا ٹرانسلیشن ہے. اب یہ دیکھیے آپ، ابھی دیکھیں سیکشن 98 ہے اور اس کا جو پیج ہے وہ 214. نقل کفر کفر نباشد. بہت ہی خاص قسم کی افسرائیں ہیں، ہزاروں کی تعداد میں، جو بڑی ہی تیز رفتار سے جائیں گی اور ریسیو کریں گی، یعنی ان ہیروز کی اسپرٹ کو اپنے لارڈ کے لیے. یعنی یہ ایک جنگ ہے پوری، اس کا یہ واقعہ ہے پورا. یعنی اس میں یہ پہلے بتایا جا رہا ہے کہ یہ ان کے لیے کہ ریوارڈ ہوگا، یعنی ان کے لیے جو اس میں یعنی جنگ میں یعنی پورا اتریں گے ڈیوٹی میں اپنی. تو یہ دیکھ لیں پورا، یہ بیٹل کا پورا وہ ہے یہ. تو دوستوں، یہ ان لوگوں کی سمجھ میں پتہ نہیں کیوں نہیں آتی، یہ پڑھتے نہیں ہیں یا تو اپنی کتاب ہے یا پھر یہ جان کے ایسی حرکتیں کرتے ہیں. اور میرے خیال سے تو یہ 80% جتنے ہندو ہیں ان لوگوں کو اپنی کتابوں میں کیا لکھا ہوا یہ پتہ ہی نہیں ہے. بس یہ ادھر ادھر سے سنا کے ادھر سے کاپی پیسٹ کر لیا، آ گئے. اب یہ جیسے راہل آریا آپ کے سامنے ہے مثال، اب یہ اس کو بھی کچھ پتہ وتا ہے نہیں، ادھر ادھر سے بس گوگل سے سرچ کرا آ گیا. اپنے بارے میں کچھ پتہ نہیں ہے کہ ان کے اندر یعنی کتنے داغ لگے ہوئے ان کے دامن پہ. تو دوستوں، ایسے لوگوں کے لیے بس یہی ہے کہ ان کو بس جاہلی کہا جا سکتا ہے، اور اس سے بڑھ کے کیا کہیں ان کو. تو دوستوں، آج کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. جب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.